Assalamu alaikum dear students, welcome back to my YouTube channel Learners Badge. आज जो हमारा टॉपिक है, आज है लेक्चर नंबर 4 जो टॉपिक 1.6 से है, होली कुरान एंड बायोलॉजिकल साइंस। जैसे कि आप देख सकते हैं हम 1.5 तक हम कर चुके थे अपने लेक्चर्स को। द 5 किंगडम्स जो हमारा लास्ट टॉपिक था वो था 5 किंगडम से रिलेटेड, जिसमें हमने प्रोकैरियोट्स को, प्रोटिस्टा को, फंजाई को, प्लांटी को एंड द एनिमेलिया को हमने क्या किया था, डिस्कस किया था। नाउ Today, the topic of our lecture is Holy Quran and the Biological Science. Students देखें इसमें आपके लिए क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है। आपने ये जो आयत लिखी हुई हैं, होली कुरान ने वर्सेस लिखी हुई हैं, इसको आपने अच्छे से देखना है इन आयत को। बट द मेन थिंग इज़ MCQs कहाँ से आते हैं। ये जो इंग्लिश के हमारे पास इनकी वो लिखी हुई हैं, तर्जुमा लिखा हुआ है इंग्लिश के अंदर, उसमें से आपको पॉइंट्स उठा के दे सकते हैं कि और उनमें से फिल इन द ब्लैंक्स बना के आपको दे सकते हैं। सो दिस टॉपिक इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। ईजी है ये टॉपिक बट ये इंपॉर्टेंट बहुत है, होली कुरान एंड द बायोलॉजिकल साइंस। सो लेट्स बिगिन होली कुरान एंड द बायोलॉजिकल साइंस। Allah, the creator and sustainer of the whole universe, has guided his creatures in every possible way which can lead them to the successful survival. अब आप देख सकते हैं पहली लाइन में क्या लिखा हुआ है। अल्लाह के बारे में लिखा है कि जो क्रिएटर हैं, सस्टेनर हैं, इस यूनिवर्स के बनाने वाले हैं और पैदा करने वाले हैं इस दुनिया को, इस यूनिवर्स को, हैज़ गाइडेड हिज क्रिएचर्स इन एवरी पॉसिबल वे। उन्होंने, अल्लाह पाक ने अपने क्रिएचर्स को, चाहे वो इंसान हो, चाहे वो जानवर हो, चाहे कौन से भी मखलूक हो, उनको क्या किया है, गाइड किया है हर पॉसिबल वे में कि वो अपनी एक सर्वाइवल दे सकें इस दुनिया में। ठीक है, अपनी अल्लाह पाक ने ऐसे तरीके बताए हैं, ऐसे तरीके इख्तियार करने का हुक्म दिया है कि जिस तरीके से हम अपनी ज़िंदगी को अच्छे से गुजार सकते हैं। In the same way, he has guided human beings in their search for those basic questions which have puzzled their minds for the centuries. इसी वे में, सेम वे में जैसे अल्लाह पाक ने हमें गाइड किया कि हमने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, तो उसी वे में हमें अल्लाह पाक ने ये भी गाइड किया है कि हम अपने उन बेसिक क्वेश्चंस को, जो हमें हमारे माइंड को क्या करते हैं, पज़ल कर देते हैं, मतलब हमारा दिमाग उन चीज़ों तक नहीं पहुंच सकता, या हम कहते हैं कि ये कैसी चीज़ है, तो उन चीज़ों को भी फाइंड आउट करने के लिए अल्लाह पाक ने हमें क्या किया है, गाइड किया है। फॉर द मटेरियल गाइडेंस एंड द स्पिरिचुअल डेवलपमेंट ऑफ द ह्यूमन इंटेलेक्ट, अल्लाह हैज़ एंडोर्ड ह्यूमैनिटी विद द टीचिंग्स ऑफ द होली कुरान। अब क्या है कि अगर मटेरियल गाइडेंस की बात की जाए, एक गाइडेंस जो है मटेरियल गाइडेंस लिखी हुई है, मटेरियल गाइडेंस का यहाँ पर क्या मतलब होगा, कुरान पाक होगा जिसमें हमारे लिए एक एक चीज़ के बारे में गाइडेंस है कि आपने इस रास्ते पे चलना है, इस रास्ते पे नहीं चलना। आपके लिए अनाज अल्लाह पाक ने क्रिएट किए हैं इस दुनिया में, आपके सर्वाइवल के लिए आपने क्या करना है, उस चीज़ को कुरान पाक को पढ़ना है और फिर आपको आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर्स मिल जाते हैं उसमें। सो अल्लाह पाक ने मतलब जो इंसान की जो अक्ल है, अक्ल शऊर है, उसके लिए हमारे पास क्या किया है, मटेरियल गाइडेंस दी है और एंडोर्ड किया है ह्यूमैनिटी को विद द टीचिंग्स ऑफ द होली कुरान। मतलब कि टीचिंग्स बताई हैं होली कुरान के अंदर कि कैसे हमने अपनी ज़िंदगी को गुजारना है। So, next line is, according to the Quranic teachings, Allah is the ultimate creator of every living and non-living thing. So, कुरानिक टीचिंग्स के मुताबिक हमारे पास क्या है कि अल्लाह इज़ द वन एंड ओनली अल्टीमेट क्रिएटर ऑफ एवरी लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग। सो इस बात पे हमारा ईमान है कि हमारा जो खुदा है, हमारे जो अल्लाह पाक हैं, उन्होंने हमें पैदा किया, इस दुनिया की एक एक चीज़ को पैदा किया है, बनाया है, और वो ही हमारे खुदा हैं। सम ऑफ द कुरानिक वर्सेस इन दिस रिकॉर्ड आर कोटेड बिलो। सो आपने ये जो कुरानिक वर्सेस लिखी हुई हैं, मैं इनकी सिर्फ इंग्लिश उसके ट्रांसलेशन की तरफ जाऊंगी, लेकिन आपने इनको अच्छे से देखना है कि कौन सी जो चीज़ है कहाँ पर क्या मायने रख रही है। ठीक है, शायद आपके लिए MCQs में ये भी आ जाए कि फॉर एग्ज़ाम्पल देखें, MCQs में शायद ये आ जाए कि आपको फॉर एग्ज़ाम्पल ये आयत दी हुई है, ठीक है, सो आपने इसका वो करना है, इंग्लिश ट्रांसलेशन के अंदर कोई वर्ड को फिल इन द ब्लैंक बना के आपके लिए दे सकते हैं। सो आपको ये ज़रूर पता होनी चाहिए। ठीक है, सो फर्स्ट जो हमारे पास लिखी हुई है इसमें नंबर पे जो आयत लिखी हुई है, उसका जो इंग्लिश ट्रांसलेशन है वो कौन सी है, हु मेड ऑल द थिंग्स गुड विच ही क्रिएटेड एंड ही बिगिन द क्रिएशन ऑफ द मैन फ्रॉम क्ले।
इंग्लिश ट्रांसलेशन में लिखा हुआ है सूरा अल सजदा की है, आया नंबर 7, उसमें है हु मेड ऑल थिंग्स गुड विच ही क्रिएटेड। ठीक है, कौन बना सकता है हर चीज़ को अच्छा जैसे अल्लाह पाक ने क्रिएट किया है। एंड ही बिगेन द क्रिएशन ऑफ द मैन फ्रॉम क्ले, एक क्ले से अल्लाह पाक ने क्रिएशन स्टार्ट की है, किसकी, एक टुकड़े से, एक क्ले से हमारे पास स्टार्ट की है क्रिएशन ऑफ मैन, मतलब कि एक इंसान की, एक ह्यूमन बीइंग की जो क्रिएशन हुई है वो क्ले से हुई है। सो स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जो सबसे इम्पॉर्टेंट यहाँ पर एक MCQ आ सकता है वो ये है कि हमारे पास क्रिएशन किस चीज़ से हुई है। सबसे पहले किधर से क्रिएशन हुई है, क्ले से, एक इंसान की जो क्रिएशन हुई है वो क्ले से हुई है। वेरीली, अच्छा सेकंड नंबर आयत क्या है, सूरा अल मामून की है, आया नंबर 12, वेरीली वी क्रिएटेड मैन फ्रॉम द प्रोडक्ट ऑफ द वेट अर्थ। ठीक है, तो अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि हमने इंसान को बनाया है विद द प्रोडक्ट ऑफ द अर्थ ऑफ वेट अर्थ। ठीक है, हमने उस प्रोडक्ट से वेट अर्थ के प्रोडक्ट से इंसान को बनाया है। ठीक है, तीसरी जो आयत है हमारे पास वो कौन सी है, सूरा अल रहमान, आया नंबर 14, ही क्रिएटेड मैन ऑफ क्ले लाइक द पोटर्स। ठीक है, इसमें आपके पास MCQ में आ सकता है क्ले दोबारा आ सकता है एंड पोटर्स आ सकता है MCQ's पॉइंट ऑफ व्यू से। अल्लाह इज़ द क्रिएटर, आया नंबर 4 इज़ from the Surah Al-Zumar, ayah number 62. Allah is the creator of all the things and he is the guardian over all the things. यहाँ पर guardian का MCQ आ सकता है, अल्लाह का आ सकता है। So आपको ये चीज़ें देखनी है, MCQs में ये आ सकते हैं। Number 5th is from the Surah Yasin, ayah number 36. Glory be to him who created all the sexual pairs of that which the earth groweth, and themselves, and of that which they know not. So इसमें जो हमारे पास MCQs में आ सकता है वो ये सेक्सुअल पेयर्स वाला आ सकता है, ऑफ दैट विच द अर्थ ग्रोथ एंड दमसेल्व्स, अर्थ ग्रोथ आ सकती है, एंड ऑफ दैट विच दे नॉट नो नॉट, मतलब कि इंसान को नहीं मालूम था लेकिन अल्लाह पाक ने ये सब चीज़ें क्रिएट किए हैं। ठीक है, तो ये MCQs के लिहाज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो मूव ऑन टू द नेक्स्ट आया, दिस इज़ लॉन्ग आयत। सो इसकी जो इंग्लिश ट्रांसलेशन है वो हमारे पास कौन सी है, एंड इट इज़ द ही हु सेंट डाउन वाटर फ्रॉम द स्काई, वो अल्लाह थे जिन्होंने हमारे पास आसमान से पानी को नीचे भेजा, एंड देयर विद वी ब्रिंग फोर्थ बर्ड्स ऑफ एवरी काइंड, और फिर उन्होंने क्या किया, फोर्थ बर्ड्स भेजे ऑफ एवरी काइंड, वी ब्रिंग फोर्थ द ग्रीन ब्लेड फ्रॉम विच वी ब्रिंग फोर्थ द थिक क्लस्टर्ड ग्रेन, एंड फ्रॉम द डेट पाम, from the pollen thereof spring pendant bunches, and we bring forth gardens of the grapes and the olive and the pomegranate, alike and unlike. Look upon the fruit thereof when they bear fruit, and upon its ripening. Lo, herein verily are portents for the people who believe. ये सूरा अल अनाम की आया नंबर 99 है, और इसमें आप देख सकते हैं कि MCQ पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। ठीक है, तो अब आप इसमें क्या देखेंगे, ये MCQs में आपके लिए आ सकता है कि आसमान से क्या आया, पानी अल्लाह पाक ने नाजिल किया, देयर बाय, ये आप देखें, मैं सिर्फ अंडरलाइन करती जा रही हूँ एंड देन आप लोगों ने देखना है कि कौन सा है। ये देखें यहाँ पर ये वाटर इंपॉर्टेंट है, देयर विद वी ब्रिंग फोर्थ बर्ड्स ऑफ एवरी काइंड, फोर्थ बर्ड्स हर काइंड के अल्लाह पाक ने भेजे, वी ब्रिंग फोर्थ द ग्रीन ब्लेड आ सकती है, फ्रॉम विच वी ब्रिंग फोर्थ द थिक क्लस्टर ग्रीन, एंड फ्रॉम द डेट पाम, from the pollen thereof spring pendant bunches, and we bring forth gardens of the grapes, olive, pomegranate, alike and unlike. ठीक है, एक जैसे या एक जैसे नहीं, मतलब ये ग्रेप्स के बंचेस अल्लाह पाक ने बनाए, ऑलिव के बनाए, पोमीग्रेनेट, और ये बंचेस जितना भी ये चीज़ें लिखी हुई, मटीरियल्स लिखे हुए हैं, ये आपने देखने हैं। लुक अपॉन द फ्रूट के ऊपर देखें आप, देयर ऑफ व्हेन दे बेयर फ्रूट, एंड अपॉन इट्स राइपनिंग, लॉल, herein verily are the portents for the people who believe. तो यहाँ पर अल्लाह ने अपनी निशानियाँ दिखाई हैं जो इंसान उस चीज़ पे बिलीव रखते हैं, उन लोगों के लिए। नंबर 6 आया इज़ द ओरिजिनेटर ऑफ हेवन्स एंड द अर्थ। ठीक है, तो अल्लाह पाक अपने बारे में फरमा रहे हैं कि वही
اس دنیا کے، اس ارتھ کے، اور ہمارے پاس ہیونس کے، جنتوں کے کیا ہیں؟ مالک ہیں، بنانے والے ہیں. ٹھیک ہے. نمبر 7 آیا از اینڈ ان دی ارتھ آر نیبرنگ ٹریکٹس. ارتھ کے اندر نیبرنگ ٹریکٹس پریزنٹ ہیں. وین یارڈز اینڈ plowed lands and the date palms unlike which are watered with one water. ٹھیک ہے. تو اب آپ دیکھیں اس میں اب چیزوں کے بارے میں لکھا ہے، ٹریکٹس کے بارے میں لکھا ہے کہ ہمارے پاس اللہ پاک نے ارتھ کے اندر نیبرنگ ٹریکٹس بنائے ہیں، وائن یارڈز بنائے ہیں، پلاؤڈ لینڈز بنائے ہیں، اینڈ ڈیٹ پالمز unlike which are watered with one water، جو کہ واٹرڈ ہیں ایک ہی واٹر سے، پانی سے. یہ ایم سی کیو کے لحاظ سے امپورٹنٹ ہے. اینڈ وی ہیو میڈ سم آف دیم ٹو ایکسل ادرز ان فروٹ. تو پھر ہم نے اس کی ایکسل جو ہے، اس کی جو اس کو کیا کہتے ہیں، ایڈوانسمنٹ ہے، وہ فروٹ تک بھی دی ہے. لو ٹو ہیئر ان ویریلی آر دا پورٹنس آف دا پیپل ہو ہیو سینس. یہ ان کے لیے نشانی ہے جن کے اندر کیا ہے، عقل و شعور ہے. یہ سورہ الرد کی آیا نمبر 4 تھی. نیکسٹ آیا از سچ از اللہ یور لارڈ there is no God save him, the creator of all things, so worship him and he taken care of all the things. سورہ الانعام آیا نمبر 102 میں کیا اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ اللہ ہی تمہارا خدا ہے اور کوئی کسی خدا نے ان کو سیو نہیں کیا. دا کریٹر آف آل دا تھنگس، وہی ہے، اللہ پاک ہی ہیں جو کریٹر ہے ہر چیز کے اس دنیا کے اندر. آپ نے اس کی کیا کرنی ہے، عبادت کرنی ہے، ورشپ کرنی ہے. اینڈ ہی ٹیکن کیئر آف آل دا تھنگس، اور وہ سب کی کیا ہے، رہنمائی کرتا ہے، وہ سب کی کیا کرتا ہے، خیال رکھتا ہے. سو دس از سورہ الانعام. سو اسٹوڈینٹس آپ نے ان میں دیکھنا ہے کہ ان کو آپ نے ڈیٹیل کے ساتھ چلیں. آپ یہ نہ کہیں کہ سارے ایم سی کیوز ادھر ہی سے آئیں گے، لیکن اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ اس میں سے کوئی ایم سی کیو نہیں آئے گا تو سو اٹ از ناٹ پاسبل. آپ نے اس کو بھی بہت اچھے سے دیکھنا ہے، یہ آسان ہے بہت. سو نیکسٹ آیا، موو آن ٹو دا نیکسٹ آیا. نیکسٹ آیا از سورہ طٰہٰ. سورہ طٰہٰ سے ہمارے پاس آیا نمبر 53 ہے. Who hath appointed the earth as a bed and hath threaded roads for you therein, and hath sent down water from the sky, and thereby we have brought forth diverse kinds of vegetation. اس میں وہ کیا کہہ رہے ہیں، اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ وہ کون ہے جو کہ سو اسٹوڈینٹس دیکھیں اس میں کیا ہے، who hath appointed the earth as a bed and hath threaded roads for you therein. اب آپ اس میں دیکھیں کہ یہ آ سکتا ہے کہ اپوائنٹ کیا ہوا ہے ارتھ کو ایز اے بیڈ. ٹھیک ہے. threaded roads بنائی ہیں. therein hath sent down water from the sky, and thereby we have brought forth diverse kinds of vegetation. diverse kinds of vegetation بھی ایک ایم سی کیو کے اندر آ سکتا ہے. سو آپ نے دیکھنا ہے، رائٹ. نیکسٹ موونگ آن ٹو دا نیکسٹ آیا، سورہ الانبیاء آیا نمبر 30. Have not those who disbelieve known that the heavens and the earth were of one piece. ٹھیک ہے. اس میں دیکھیں ہیونز اور ارتھ کی بات ہوئی ہے کہ ایک پیس سے بنے ہیں اور ور آف ون پیس، اور یہ بنایا ہے اللہ پاک نے. دین وی پارٹیڈ دیم اینڈ وی میڈ ایوری لیونگ تھنگ آف واٹر. ہر چیز کو، ہر انسان مطلب ہر جاندار چیز کو اللہ پاک نے واٹر سے بنایا ہے. ول دے ناٹ دین بلیو، تو کیا وہ اس میں بلیو نہیں رکھتے؟ دیکھیں اب آپ کے لیے یہ ایم سی کیو میں آ سکتا ہے، اللہ پاک نے قرآن میں کیا فرمایا ہے کہ ہر انسان کس چیز سے بنا ہے، ہر لیونگ تھنگ کس چیز سے بنی ہے، وہ واٹر سے بنی ہے. یہ ایم سی کیو میں آ سکتا ہے. ناؤ موونگ آن ٹو دا نیکسٹ آیا، سورہ المامون آیا نمبر 14، مومنون. سو دس از فرام دا سورہ المومنون آیا نمبر 14. دین فیشن وی ڈراپ اے کلاٹ کو ڈراپ کیا. دین فیشن وی کلاٹ دا لٹل لمپ، پھر اس کا ایک لٹل لمپ بنایا. دین فیشن وی دا لٹل لمپ بونز، پھر اس کی کیا بنائی، ہڈیاں بنائی. دین کلاٹڈ دا بونز ود دا فلیش، پھر اس میں گوشت کا ٹکڑا رکھا. اینڈ دین پروڈیوس اٹس اندر کریشن، اور پھر اس کو کیا کیا، کریشن بنائی. سو بلیس دا اللہ از دا سو بلیسڈ بی اللہ دا بیسٹ آف دا کریٹرز. سو اللہ ہی سب سے بہترین بنانے والا ہے، سب سے بہترین پیدا کرنے والا ہے. سو دیکھیں اب اس میں ایک ایسے سمجھیں، ایک آپ کے لیے میں آپ کو بتاتی ہوں. اب آپ دیکھیں اس آیا میں آپ کے لیے ایک پورا گرافک فارم میں اگر آپ دیکھیں تو ایک کلاٹ بنا. ٹھیک ہے. کلاٹ سے لمپ بنا، لمپ سے بونز بنی، بون سے پھر ہمارے پاس کیا بنی، فلیش بنی.
ٹھیک ہے، اور پھر ایک کیا بنا، دیکھیں آپ کے لیے کیا بنائی، کریشن بنی. سو دس از اے ٹوٹلی، مطلب ایک پورا گرافک فارم میں اللہ پاک نے اپنی اس آیات میں بتایا ہے کہ کلاٹ تھا، پھر لمپ ہوا، پھر بونز بنی، پھر ہمارے پاس کیا ہوا، فلیش ہوا، اور ایک کریشن کریٹ ہوئی. سبحان اللہ. دین ناؤ موونگ آن ٹو دا نیکسٹ آیا. And the Lord inspired the bee, saying, choose thou habitations in the hills and in the trees and in that which they thought. So اس میں دیکھیں بی کا ذکر ہے. چوز دو ہیبیٹیشنز ان دا ہلز، ہلز کے اندر اپنی ہیبیٹیشنز، اپنے ہیبیٹاٹس کو فائنڈ کیا انہوں نے، بیز نے. اینڈ ان دا ٹریز ان دیٹ دے تھیچ. دین eat all the fruits, then eat all of the fruit, دیکھیں then eat of all fruits and follow the ways of their Lord, make smooth for thee, there cometh forth from their bellies a drink diverse of the hues, wherein is healing for mankind. Lo, herein is indeed a portent for the people who reflect. Surah Al-Nahl آیا نمبر 68 to 69. اس میں بھی ہمارے پاس کیا ہے، بیز کا ذکر ہے، ایم سی کیوز میں آ سکتا ہے، ٹریز سے آ سکتے ہیں، ہیبیٹیشنز ان دا ہلز سے انہوں نے دیکھا کہ فائنڈ کیا اپنی کھانا پینا، فروٹس کو دیکھا، پھر اس کے بعد اللہ نے ان کے لیے راہیں بنا دیں. تو ہمارے پاس اس میں بھی اللہ کی نشانیاں ہیں. ٹھیک ہے. سو ناؤ موونگ آن ٹو دا نیکسٹ آیا، سورہ النور آیا نمبر 45. اللہ ہیتھ کریٹڈ ایوری اینیمل آف واٹر. دیکھیں یہ بار بار ایم سی کیو میں آ رہا ہے، مطلب بار بار لائنس کے اندر آ رہا ہے کہ اللہ پاک نے لیونگ تھنگس کو کیا بنایا، واٹر سے بنایا. ٹھیک ہے، واٹر سے H2O سے بنایا. دین اینیمل کا ذکر آ گیا کہ اینیمل ظاہری بات ہے لیونگ ہی ہوتے ہیں تو وہ بھی واٹر سے ہی بنے. آف دیم از اے کائنڈ دین گوتھ اپون اٹس بیلی اینڈ اے کائنڈ دیٹ گوتھ اپون 2 legs اینڈ اے کائنڈ دیٹ گوتھ اپون 4. تو اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ ایک ان کے بارے میں، جانوروں کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ کیا ہے کہ وہ پہلے 1-2 لیگس پہ تھے، پھر اس کے بعد 4 پر اب ہیں. مطلب کہ انہوں نے ویریشن بتائی ہیں، اللہ نے ویریشنز کریٹ کی. اللہ کریٹڈ what he will. لو اللہ از ایبل ٹو ڈو آل دا تھنگس. سو اللہ ہی کے پاس یہ تمام طاقتیں ہیں کہ وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر. اللہ پاک ہر چیز پہ قادر ہے. جو چیز ہم نہیں سوچ سکتے اللہ پاک وہ سب کچھ کر سکتے ہیں. ہی از دا گاڈ، ہی از آور کریٹر. سو ناؤ موونگ آن ٹو دا نیکسٹ آیا، سورہ الحجر آیا نمبر 19. اینڈ دا کریٹڈ اینڈ the earth have we spread out and placed therein firm hills and caused each seeming thing to grow therein. ہم کیا کیا، ارتھ کو اسپریڈ کر دیا جہاں پر ہمارے پاس ہلز ہیں، بنائے گئے فرم ہلز بنائے گئے. اینڈ caused each seemly thing to grow therein. اور پھر چیزوں کو وہاں پر کیا کیا گیا، وہ اگتی ہیں، بنتی ہیں اور پروڈیوس ہوتی ہیں. آیا نمبر سورہ نمبر النحل آیا نمبر 66. اینڈ لو ان دا کیٹل دیئر از اے لیسن فار یو. کیٹل کے اندر آپ کے لیے کیا ہے، لیسن ہے. وی گیو یو ٹو ڈرنک آف دیٹ وچ از ان دیئر بیلیز فرام بیڈ وکسڈ دا ریفیوز اینڈ دا بلڈ پیور ملک پیلیٹیبل ٹو دا ڈرنکرز. کیٹل کیا ہے، یہی بکرے، یہی جو ہمارے پاس کیا ہے جہاں سے دودھ ایکسٹریکٹ ہوتا ہے. تو وہاں سے ہمارے پاس اللہ پاک نے ہمارے لیے کیا کیے، ایک پاک دودھ ہم پیتے ہیں، ڈرنکیبل ہمارے لیے بنا دیے. تو کیا ہم لوگ ان چیزوں کو جھٹلا سکتے ہیں؟ نہیں. اللہ ہی ہے ہمارے پاس جو ہر چیز پہ قادر ہے، بے شک. سو ناؤ موونگ آن ٹو دا نیکسٹ اینڈ لاسٹ آیا، لو اللہ اٹ از ہو اسپلٹ دا گرین آف دا کارن. ٹھیک ہے، گرین آف دا کارن اینڈ دا ڈیٹ اسٹون فار sprouting. He bringeth forth the living from the dead and is the bringer forth of the dead from the living. Such is Allah. How then are you perverted. سورہ الانعام آیا نمبر 95. ٹھیک ہے، تو اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایم سی کیو پوائنٹ آف ویو سے امپورٹنٹ ہے. گرین آف کارن، ڈیٹ اسٹون، یہ لکھا ہوا ہے دیکھیں، ہی برنگ فورتھ دا لیونگ فرام دا ڈیڈ. ٹھیک ہے، اینڈ از دا برنگر فورتھ آف دا ڈیڈ فرام دا لیونگ. وہ زندہ چیز سے بھی ڈیڈ فل چیز کو بنا سکتا ہے، ڈیڈ فل چیز سے بھی لیونگ تھنگ کو بنا سکتا ہے. سو یہ ہمارے پاس اللہ پاک کے پاس ہی طاقتیں ہیں، بے شک. سو دس از اسٹوڈنٹس آل اباؤٹ دا آیاز جو کہ ہمارے پاس چیپٹر نمبر 1 میں لکھی ہوئی تھیں. ان کا جو ہے ہمارے پاس دیکھیں آپ
کہ جو بایولوجیکل سائنس تھی اس کا ہولی قرآن کے اندر سب کچھ ذکر ہے. آپ اس کے ساتھ اس لیے ادھر اس کا ذکر کیا گیا ہے. سو دیز آیا آر ویری امپورٹنٹ. آپ نے MCQ پوائنٹ آف ویو سے یہ نہیں کہنا کہ یہ تو آیات ہیں اور صرف ہمیں یہ کرنے کے لیے ایکسپلین کرنے کے لیے یہ بتایا گیا. آپ نے اس کو ڈیٹیل کے ساتھ دیکھنا ہے. ہاں اتنے مشکل نہیں ہے یہ جتنا میں نے آپ کو دیکھیں. ہر آیا کے اندر آپ کو میں نے ڈینوٹ کر کے بتایا ہے کہ کون کون سے MCQs آ سکتے ہیں اس میں. جیسے کہ کلے کا تھا, جیسے کہ واٹر کا تھا. مطلب دیکھیں یہ تو بیسک چیزیں ہوں گئی نا کہ جو ہے نا اللہ پاک نے انسان کو ایک کلے سے بنایا, تو یہ بھی MCQ میں آ سکتا ہے. یہ چیز بھی بہت بیسک ہے کہ لیونگ تھنگز نان لیونگ تھنگز جو ہیں وہ کس سے بنے ہیں, واٹر سے بنے ہیں. پھر آگے اینیمل کا ذکر ہے کہ وہ واٹر سے بنا ہے. تو آپ کے لیے MCQs میں طرح طرح کی چیزیں آ سکتی ہیں. سو آپ نے فوکسڈ رہنا ہے اور اپنے ان ٹاپکس کو بہت اچھے سے کور کرنا ہے. سو اسٹوڈنٹ دس از آل اباؤٹ دا ٹاپک نمبر 1.6 ہولی قرآن اینڈ دا بایولوجیکل سائنس. سو ہم اپنے نیکسٹ ٹاپک کے اندر اپنے دونوں جو آخری لاسٹ ٹاپکس ہیں جو سائنٹسٹ کا سارا ذکر ہے اور جو آرگنائزیشنز کا ہے وہ ہم کور کریں گے انشاءاللہ. سو آپ میں سے جس نے بھی ابھی تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ ضرور کرے, لائک کرے, شیئر کرے, تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کے لیے آپ کیا رہیں, آگاہ رہیں. اوکے تب تک کے لیے اللہ حافظ.